हेलो एवरीवन। आज इस वीडियो में हम छठे कलमे पर बात करेंगे। ये हमारे कुछ तलबा और तालिबात ने इस बात का तकाज़ा किया है कि मैं इस पर कुछ अपने ख़यालात पेश करूं। तो छठा कलमा जो है इसे फ़तहमंदी का कलमा या कामलियत का कलमा कहा जाता है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्यों फ़तहमंदी का कलमा कहा जाता है। याद रखें कि यीशु मसीह 6 घंटे सलीब पर मौजूद थे और उस सारी जान करने की हालत में और मुश्किल औक़ात का सामना करते हुए आखिर को उन्होंने 3 कलमात एक के बाद दीगरे 3 कलमात कहे, जिनमें ये कलमा भी शामिल है। कुछ मुफस्सरीन और उलमा ये बात करते हैं कि ये जो कलमा है ये नाउमीदी और आप कह लें थके मांदे होने की निशानी है। यकीनन जिस्मानी तौर पर यीशु मसीह थके भी होंगे, लेकिन उनका मतलब यह है कि ये हार या शिकस्त की पुकार है। मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जब हम असल मतन को पढ़ते हैं तो असल मतन में जो यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो थेथलेस्टे है। थेथलेस्टे ये इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है किसी चीज़ को उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाना, उसे पूरा करना, उसे कामिल कर देना। अब इस लफ्ज़ को जब हम देखते हैं यूहन्ना के इंजीली बयान में, और ये समझना चाहिए कि यूहन्ना के इंजीली बयान में सिर्फ़ 2 दफ़ा आया है और ये पूरे नए अहदनामे में और किसी जगह पर इस्तेमाल नहीं हुआ। ये है यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका 19वां बाब 28वीं से 30वीं आयत में ये 2 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है। मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। यूहन्ना के इंजीली बयान का 19वां बाब और उसकी 28वीं से 30वीं आयत लिखा है, जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुईं तो इसलिए कि पाक कलाम का लिखा पूरा हो, उसने कहा, मैं प्यासा हूँ। नज़दीक ही एक मर्तबान सिरके से भरा रखा था। उन्होंने स्पंज को सिरके में डुबोकर सरकंडे के सिरे पर रखकर यीशु के होंठों से लगाया। यीशु ने उसे पीते ही कहा, पूरा हुआ, और सर झुकाकर जान दे दी। अब यहाँ नए तर्जमे में पूरा हुआ है और कुछ पुराने तर्जमे में लिखा है तमाम हुआ। दोनों ही दुरुस्त हैं। तो यीशु मसीह ने क्या मुकम्मल किया? जब हम इस लफ्ज़ की तफसील को पढ़ते हैं, मिसाल के तौर पर यह लफ्ज़ पुराने ज़मानों में, यीशु मसीह के ज़मानों में ये कारोबारी दुनिया में इस्तेमाल होता था। जब कोई शख्स चीज़ ख़रीदने के बाद रसीद लेता था तो रसीद पर यह लिखा जाता था थेथलेस्टे, यानी अब ये ट्रांजैक्शन जो है वो ख़त्म हो चुकी है, इसकी पूरी कीमत अदा कर दी गई है। अब ख़रीदने वाले के या बेनिफिशरी के ज़ुम्मे कोई और चीज़ बाकी नहीं है, ये कामिल हो चुका है। तो जब यीशु मसीह ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तमाम हुआ या थेथलेस्टे, तो सुनने वाले या यूहन्ना के जो ऑडियंस थे पहले, वो इस बात को समझते थे कि क्या यूहन्ना कहना चाह रहा है। जब यीशु मसीह ने यह कहा है तो उसका क्या मतलब है। अब जब हम इसको देखते हैं नए अहदनामे की रोशनी में या कलाम मुक़द्दस की रोशनी में, तो सवाल ये बाकी है कि उसने क्या मुकम्मल किया, उसने क्या पाया तकमील को पहुंचाया। तो इस सिलसिले में बहुत सी बातें की जा सकती हैं, हम घंटों इस पर बात कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ 4 बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ इस मुख्तसर सी वीडियो में। पहली बात जो है कि उसने क्या मुकम्मल किया। उसने उस ज़मीनी खिदमत को, उस मिशन को जो वो करने आया था, उसने पाया तकमील तक पहुंचाया। अब हम अगर जानना चाहते हैं कि यीशु मसीह का ज़मीनी मिशन क्या था या उसकी खिदमत क्या थी, तो उसने अपनी ज़मीनी खिदमत के आगाज़ में ही बड़े वाज़ेह तौर पर इस बात का ऐलान कर दिया था, जिसे मैं कहता हूँ यीशु मसीह का मिशनल मैनिफेस्टो। मैनिफेस्टो आमतौर पर हम
سنتے ہیں یہ سیاسی حلقوں میں، اور سیاستدانوں کے برعکس یسوع مسیح نے پورے طور پر اس مشن کو مکمل کیا۔ لوکا اس مینیفیسٹو کا ذکر کرتا ہے اپنے انجیلی بیان میں، اس کے 4 باب کی 18 سے 19 آیت میں لکھا ہے، خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے مسح کیا تاکہ میں غریبوں کو خوشخبری سناؤں، اس نے مجھے بھیجا ہے تاکہ میں قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی کی خبر دوں، کچلے ہوئے کو آزادی بخشوں، اور خداوند کے سال مقبول کا اعلان کروں۔ یہ ہے یسوع مسیح کا مینیفیسٹو جو اس نے صلیب پر مکمل کیا اور کہا تھے لیستے۔ دوسری بات کہ یسوع مسیح نے خدا کے غضب اور احساس جرم کو، ہمارے احساس جرم کو ہم سے ختم کیا، چونکہ ہم اپنی نافرمانی کے باعث خدا کے جلال سے محروم ہیں اور گناہ کی مزدوری موت ہے۔ تو یسوع مسیح نے اپنی جان دے کر اس سارے احساس جرم کو اور گناہ کی جو مزدوری ہے اسے پورے طور پر ادا کر کے ہمیں اس احساس جرم سے رہائی بخشی ہے۔ تیسری بات کہ ہم سے عدالت کا خوف اب اٹھ گیا ہے، جاتا رہا ہے۔ خدا کبھی گناہ کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرتا، اور لکھا ہے اخبار کی کتاب اس کے 10ویں باب کی پہلی آیت اور گنتی کی کتاب اس کا 20واں باب 9 سے 12 آیات میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ کوئی گناہ بھی جو ہے سزا کے بغیر نہیں جائے گا۔ تو یسوع مسیح نے صلیب پر خدا کی اس پوری عدالت کو برداشت کر کے ہم سے خدا کی عدالت کا خوف ختم کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اندھیرا جو ہے یا تاریکی جو ہے وہ عدالت کی نشانی ہے، اور صلیب پر ہم گہری تاریکی کو دیکھتے ہیں۔ اگر ہم خروج کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو جب خدا نے مصریوں کی عدالت کی، فرعون کی عدالت کی، تو ان 10 آفات میں سے ایک آفت جو تھی وہ گہری تاریکی تھی۔ تو گہری تاریکی اس طرح سے عدالت کا نشان سمجھی جا سکتی ہے۔ یسوع مسیح نے اپنی صلیبی موت کے وسیلے سے اور اس تاریک دور میں سے گزر کر خدا کی عدالت کا پورا سامنا کر کے، پورا فدیہ دے کے، پوری قیمت ادا کر کے کہا اٹ از فنشڈ، تمام ہوا، تھے لیستے۔ چوتھی اور آخری بات کہ جو یسوع مسیح ہیں انہوں نے خدا باپ اور انسان کے درمیان جدائی کی دیوار کو مٹا دیا اور دشمنی کو ختم کیا۔ پولس رسول اس کا ذکر کرتا ہے افسیوں کے نام کے خط کہ 2 باب کی 13 اور 18 آیت تک، اور پھر کرنتھیوں کے نام کے دوسرے خط اس کا 5واں باب اس کی 18 سے 21 آیت میں وہ خدا سے صلح کی بات کرتا ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر ہم سے میل ملاپ کر لیا، اور پھر وہ لوگوں کو اس بات کی ترغیب دیتا ہے کہ وہ خدا کے ساتھ صلح کر لیں۔ خدا کے ساتھ صلح اور انسانوں کے ساتھ صلح، یہ وہ کام ہے جو یسوع مسیح نے پایا، تکمیل کو پہنچایا۔ اب ہمارا کیا رد عمل ہے؟ کیا ہم یسوع مسیح کے اس فنشڈ ورک کو دیکھ کر، اس کو جان کر، ہم کیسا رد عمل اختیار کرتے ہیں؟ کیا ہم خدا کے ساتھ میل ملاپ کر چکے ہیں؟ اگر کر چکے ہیں تو اس کا شکر ادا کریں، اور اگر نہیں تو پھر اس پر ایمان لائیں تاکہ ہمارے درمیان اور خدا کے درمیان صلح ہو، اور اس کا پھر عملی ثبوت یہ ہے کہ انسانوں کے درمیان بھی صلح ہو۔ میں نے اس پہ ریسنٹلی ایک گیت لکھا ہے جو اس طرح سے ہے کہ درد کا عالم کیسا ہوگا، کرب صلیب کا کیسا ہوگا، زخمی بدن اور جان کنی میں نڈھال مسیح پیاسا ہوگا، بے بس اس کو جان کے یارو سر ہر شخص ہلاتا ہوگا، سن کر اعلان تمام ہوا کا ابلیس بہت شرمندہ ہوگا، دل میں مسیح کو آنے دے تو، دل میں مسیح کو آنے دے تو،
نجات کا تاج پھر تیرا ہوگا۔ تمام ہوا تھے لستے، یہ فتح مندی کا کلمہ اس لیے ہے کہ مسیح نے شیطان کو شکست فاش دی ہے، اور اس کے وسیلے سے ہمارا ملاپ خدا باپ کے ساتھ کرا دیا ہے۔ اب میں اور بھی ویڈیوز اس سلسلے میں فیشن ویک اور جمعہ مبارک جمعہ جو ہے اس کے تعلق سے اور ایسٹر کے تعلق سے ڈالوں گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیوز ڈائریکٹلی اور آسانی سے ملتی جائیں تو آپ اگر چاہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور دوستوں کو بتائیں، تاکہ جو سنجیدگی سے خدا کے کلام کے حقائق کو جاننا چاہتے ہیں وہ خدا کے کلام کے حقائق کو جان سکیں، اور اس میں آپ اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں، ان کے لیے برکت کا سبب بن سکتے ہیں۔ خدا ہم سب کو خدا کے پاک نوشتوں کو جاننے کی اور ان پر تحقیق کرنے کی توفیق بخشے۔ آمین۔